السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ نظم استاذ محترم فضیلت الشیخ مولانا حافظ عبدالعظیم عمری مدنی حفظہ اللہ کی لکھی ہوئی. صنف نازک کی پہچان مٹا دی گئی, صنف نازک کی پہچان مٹا دی گئی, قدر و قیمت ہی اس کی گھٹا دی گئی. صنف نازک کی پہچان مٹا دی گئی, قدر و قیمت ہی اس کی گھٹا دی گئی. جوڑے گھوڑے کی لعنت ستم ڈھا گئی, مائی حوا کی بیٹی جلا دی گئی. جوڑے گھوڑے کی لعنت ستم ڈھا گئی, مائی حوا کی بیٹی جلا دی گئی. ڈھائے اتنے ستم اور ایسے ستم, ڈھائے اتنے ستم اور ایسے ستم, ہر پرانی روایت مٹا دی گئی. خاتمہ یوں ہوا کل کی بارات کا, قبر میں آج دلہن لٹا دی گئی. خاتمہ یوں ہوا کل کی بارات کا, قبر میں آج دلہن لٹا دی گئی. بولی معصوم جا, بولی معصوم جا, ہو کے شکوا کنا, ماں مجھے کس خطا کی سزا دی گئی. آہ نکلی جو تھی ماں کی ممتا کی تھی, گھر سے جس دم کے بیٹی اٹھا دی گئی. آہ نکلی جو تھی ماں کی ممتا کی تھی, گھر سے جس دم کے بیٹی اٹھا دی گئی. لاش مظلوم تھی دوش احباب پر, چلتے چلتے ہی ہر دم دعا دی گئی. دیکھنے کو تماشا یہ اہل ستم, ہر دریچے سے چلمن ہٹا دی گئی. تھی جو نور نظر ماں کی لخت جگر, تھی جو نور نظر ماں کی لخت جگر, خاک عرض وطن میں ملا دی گئی. داستان علم صرف اتنی نہیں کہ اذیت تو اس سے سوا دی گئی. کچھ کہانی تو اشکوں میں کہہ دی گئی, باقی جو اور تھی گنگنا دی گئی. اب تو شادی سے خائف سبھی لڑکیاں, کیا سہانی تھی کیا وہ بنا دی گئی. اب تو شادی سے خائف سبھی لڑکیاں, کیا سہانی تھی کیا وہ بنا دی گئی. شکوا حافظ کا بھیجا نہیں دوستو, شکوا حافظ کا بھیجا نہیں دوستو, جو حقیقت بجا تھی سنا دی گئی. صنف نازک کی پہچان مٹا دی گئی, قدر و قیمت ہی اس کی گھٹا دی گئی, قدر و قیمت ہی اس کی گھٹا دی گئی. جزاک اللہ, السلام علیکم.
مرسی ٹی وی کے مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں. جزاک اللہ خیر. مرسی ٹی وی، پیغام رحمت.